چند دن استعمال کیا، چند دن مزہ آیا، کھیلا کھولا، یہ ڈاؤن لوڈ وہ ڈاؤن لوڈ، یہ پروگرام ڈالا، 15 دن بعد تینوں بے چین کیا تینوں، میں کہا بیچو ان کو نقصان میں، میں نے اگلے 3 موبائل خرید لیے. یہ میں نے سالوں کیا ہے، کیونکہ میں ہر وقت انٹرنیٹ اور میگزین میں ایڈز دیکھتا تھا، نیا نہیں یہ صحیح یہ صحیح. میں نے دنیا کی ہر گاڑی استعمال کی ہے، خریدی ہے، ٹیسٹ ڈرائیو لیے، کرائے پہ لیے. اب یہاں تو ہم مہنگی گاڑی نے امریکہ کرائے پہ لے لی، ایک دن کا کرایہ $50، کوئی مسئلہ نہیں. پورش لے لو، میں نے ہر گاڑی چلائی، چند گھنٹوں دنوں کے مزے. میں نے گھر بنا بنا کے بیچے ہیں، چند دنوں کے مزے، اس کے بعد وہی گھر تنگ کرتے ہیں. میرے پیارو، سکون، چین، اطمینان، خوشیاں سب وہ دین میں ہیں. آسان آپ کو بتاتا ہوں، دیکھو اعمال زندگی بنائیں گے، اعمال سے حالات ٹھیک ہوتے ہیں، یہ بات ہمیں سمجھنا ہے. یہ جو جنید جمشید مرحوم، کیا اختتام اللہ نے اس کا کیا. یہ جنید جمشید کوئی تبلیغی بزرگ تھا، کوئی بہت بڑا، یا کوئی بہت بڑا، یعنی میں آپ کو کیا بتاؤں میرے پیارو، لوگ مجھ سے آ کے کتنی شکایت کرتے ہیں جنید کی. لیکن جو جنید کی ٹی وی میں حرکتیں آتی تھیں وہ بہت چھوٹے گناہ ہیں، بہت چھوٹے، لیکن جنید گناہ کبیرہ سے. جنید کے منہ سے میں نے کبھی غیبت ہی نہیں سنی میرے پیارو، اور غیبت کرنا زنا سے بڑا گناہ ہے. جو آدمی غیبت کرتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، اللہ اس کا رزق روک دیتا ہے تقدیر کا. حدیث میں آتا ہے بعض گناہ تقدیر کے رزق روک دیتے ہیں، بعض گناہ ایسے ہوتے ہیں. میں نے جنید کے منہ سے کبھی بھی، جنید کے میں کہوں نا کہ جنید یار وہ انضمام تمہارے لیے ایسا کہہ رہا تھا، وہ کہا سعید بھائی صحیح تو کہہ رہا تھا، میں ہے بھی تو ایسا. کبھی اسے ریٹیلیشن میں جواب نہیں دیا کہ انضمام کی ایسی کی تیسی نا. میرے پیارو، 4-5 گھنٹے روزانہ اللہ کو بولتا تھا. جو مخلوق میں اللہ کو بولے گا، پھر دیکھو اللہ اس کا مخلوق میں کیسا موت پہ اس کا تعارف کراتے ہیں. اگر اللہ اس کا تعارف یہیں شروع کر دیتا، وہ تو پھٹ جاتا، پاگل ہو جاتا، پتہ نہیں کسی غلط لائن پہ چلا جاتا. اللہ نے پوری دنیا کو دکھایا، دیکھو یہ ناچنے گانے والا تھوڑے دین پہ تھا، تھوڑے دین پہ. میں اور جنید جمشید، ہمارا دین تو کمزور ہے، ہمیں کتنے سال ہوئے ابھی، کچھ بھی نہیں. کبھی ہم یہاں غلطی، کبھی وہاں غلطی، جیسے بیٹس مین ہوتا ہے نا، نیا نیا، کبھی سلپ میں آؤٹ، کبھی ادھر آؤٹ. تو ہم تو آئے دن آؤٹ ہو جاتے ہیں، ذرا سی لڑکیاں آ جائیں تو آنکھیں آؤٹ ہو جاتی ہیں، ذرا سا ماحول غلط آئے تو کان آؤٹ ہو جاتے ہیں، ذرا سا ماحول آئے کبھی زبان آؤٹ ہو جاتی ہے. ہم تو ڈیلی ہماری گلی اڑتی ہے. لیکن اس ٹوٹے پھوٹے دین پہ اللہ نے پوری دنیا میں جنید کے نام کو زندہ کیا، اور اس کی حیاتی میں لوگ کم ہدایت پہ آ رہے تھے، اللہ نے اس کی موت سے لوگوں کو زیادہ ہدایت دے دی. میرے پیارو، میرے پیارو، اعمال سے دنیا بھی بنے گی، اور جنید جمشید کی دنیا ختم نہیں ہوئی. میں جنید کو جانتا ہوں 90s سے نا. جنید کیا صرف پاکستانیوں میں جو اردو جانتے ہیں، جنید کو ویسٹ میں مشہور تھوڑی آدمی تھا. ہمارا تو انٹرنیشنل سپورٹس ہے، انگلینڈ، آسٹریلیا، ہر جگہ انضمام الحق کا نام بہت زیادہ ہے، کیونکہ انٹرنیشنل سپورٹس ہے نا. یہ تو نعت اور یہ گانے تو صرف پاکستانی اور جو اردو جانتے ہیں. لیکن میرے پیارے دوستو، اللہ نے اس کی آخرت بھی بنائی، اور دنیا اللہ نے اس کو وہ عطا کی جو جنید کی سنگنگ میں اس نے خواب بھی نہیں دیکھا تھا. 100 سے زیادہ دکانیں تو اس کی پاکستان میں ہیں نا. حج پہ جاؤ تو جے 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 جے، جاؤ جاؤ جنید جمشید. جنید جمشید کو شوق تھا، وہ دعا مانگتا تھا اللہ میرا پوری دنیا میں نام مشہور کر دے، اور میرا موت پہ بھی نام مشہور کر دے. دیکھو جب انسان اللہ کا کام کرتا ہے نا، پھر اللہ اس کا کام کرتے ہیں. جنید جمشید ایسے بیٹھا شب جمعہ میں چترال میں، بیان کر رہا تھا، بیان کر کے ایک دم رک گیا، پتہ نہیں کیوں رکا. کہتا بھائی میں دعائیں کراؤں گا اپنے لیے، یہ سارا مجمع میرے لیے دعا کرے. تو جنید جمشید نے ایک دعا کی کہ اے دعا کرو اے اللہ مجھے اپنے رستے کے شہادت کی موت دے. پورے مجمع نے زور سے کہا آمین، دیکھو اللہ تعالیٰ نے اس کو شہادت کی موت بھی دے دی. میرے پیارو، اللہ ہمارے کام کرے گا اگر ہم، دیکھو کیا کہا، عجیب بات، کہ ابن عباس تو اللہ کے دین کی حفاظت کر جب 24 گھنٹے اللہ کو اپنے ساتھ پائے گا. اے ابن عباس تو اللہ کے دین کی حفاظت کر، اللہ تیری حفاظت کرے گا. میرے پیارو، ہمارے اعمال ہمارے حالات ٹھیک کریں گے. اللہ کی قسم، پوری دنیا میں حالات خراب ہیں، پوری دنیا میں حالات اور دن بدن خراب ہو رہے ہیں اگر ہم اعمال پہ نہ آئے. اب تو اللہ نے یہ میڈیا پہ اتنے لوگ آ گئے ہیں، یہ مشتاق احمد، یہ انضمام، یہ ہاشم معاملہ. ہاشم معاملہ اپنے ملک کا سب سے عزت والا سٹیزن ہے، مجھ سے لمبی داڑھی ہے اس کی میرے پیارو. اور میں جب ساؤتھ افریقہ گیا ڈربن میں، تو میں نے ہاشم کے جب میں وہاں ادھر میری بات تھی، اس میں 90% نان مسلم تھے. تو ہاشم ابھی بھی جہاز سے اترا تھا انڈیا کا ٹور کر کے، 1.5 مہینے کا سفر کر کے. تو موبائل آن ہوا تو اس کے دوست نے کہا کہ تمہیں گھر چھوڑوں، تمہارے بیوی بچے آئے ہوئے، کہتے ہیں اور یا سعید انور کا وہاں بیان ہے اسٹیڈیم میں، وہاں جاؤ گے؟ کہا میں آ رہا ہوں بیوی بچوں سے مل کے، بیان سن کے پھر گھر جاؤں گا. وہاں آیا، بھائی جنید بھی ملے، اس نے بات سنی. تو میں نے اس کے جو کرکٹرس تھے نا اس سے پوچھا
कि हाशिम तुम सारे नॉन मुस्लिम मुस्लिम हाशिम का क्या इफेक्ट है तुम पे? कहते हैं यार जब भी हम मैच हारते हैं या हमें परेशानी आउट होते हैं या गंदा खेलते हैं, हम हाशिम ना ये नमाज़ पढ़ता है कुरान पढ़ता है, हम इसके चेहरे को देखते हैं, इसके चेहरे को देख के हमें इतना सुकून मिलता है, हम सोचते हैं इसके अंदर इतना कितना सुकून हुआ है। हम सुकून के लिए तो सब कुछ कर रहे हैं। ओ भाई मस्जिद मछली का सुकून पानी में, मुसलमान का सुकून मस्जिद में है, ये कहाँ बाहर तलाश कर रहा है? वो आरजी सुकून टेम्प्ररी, नशा किया टेम्प्ररी सुकून फिर परेशानी, दवाई खाई नींद की टेम्प्ररी सुकून फिर परेशानी, ये सब आर्टिफिशियल है। मछली का सुकून पानी में, मछली की जरूरियात पानी के अंदर, मुसलमान का सुकून पानी में, मुसलमान की जरूरियात का ताल्लुक मस्जिद के आमाल के साथ है, बाहर नहीं है। मस्जिद के आमाल, बाहर की मेहनत से बिस्तर आएगा नींद नहीं आएगा।